अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूअर्स का इस्तकबाल करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। दौरे हाज़िर आप सबके सामने है। उम्मत मुस्लिमा यूँ ना जाने कि हम खाली अहले हिंद के रहने वाले ही, हिंदुस्तान के रहने वाले ही तकलीफ़ें झेल रहे हैं, बल्कि ये दौर तो ऐसा आया, आप आँखों से देखें, इसे रीड करें, पढ़ें, जानें, गूगल पे सर्च करें और जहाँ तक सर्च करते हैं वहाँ तक देखें। एक तरफ उम्मत मुस्लिमा है और दूसरी तरफ कायनात की तमाम जितनी भी कौमें हैं वो सब है, चाहे वो यहूद नसारा हों, हुनूद हों, इडोलेटर्स हों या अथीस्ट हों। सब हर शख्स मजहब इस्लाम के मुखालफत पर कारबंद है और कमर बस्ता है। इस्लाम की मुखालफत अगर इस दर्जे तक आई है तो उस सब के जिम्मेदार भी किसी हद तक हम खुद ही हैं, क्योंकि हमने अपना इस्लामी शियार, अपना मयार, अपने खाने, अपना लिबास और अहले सुन्ना वल जमात के बताए गए जो जो भी हमें रास्ते बताए गए थे उसके नक्श कदम पे चलना हमने तर्क कर दिया। हमारे दिलों से अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खौफ ख़त्म हो गया। झूठ, फरेब, मक्कारी, धोखादही, गलीज़ कुफ्रिया कलाम बकना, कुफ्र बकना, हत्ता कि मैंने यहाँ तक सुना है, अरे ये क्या फ़र्क होता है, जो वो है वो ये है। अरे अक्ल के दुश्मनों, ये देखो एक जगह उस रब की परस्तिश हो रही है जो तमाम कायनातों का मालिक है, और एक तरफ उस गलीज़ चीज़ की परस्तिश हो रही है जिसका कोई वजूद न था न है, जो अपने नाक पे बैठी हुई मक्खी नहीं हटा सकता उस बुत की। और मुसलमानों के ये ऊपर से ये डायलॉग बाजी। मुसलमानों में ही एक बहुत बड़ा ऐसा तबका है जिसने मुसलमानों को सबसे ज़्यादा लिबरलिज्म के चक्कर में, लिबरल हैं हम, हमारे तब सबसे ताल्लुकात अच्छे हैं। ये कैसा लिबरलिज्म है जो अल्लाह से तुम्हें बागी कर रहा, अल्लाह के प्यारे हबीब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके जानिसारों से बागी कर रहा। सीना पीटने और तोड़ फोड़ से इस्लाम नहीं आया और ना ही इस्लाम कायम हुआ। इस्लाम हम मुसलमानों ने ही कायम किया था। याद रखिए, गैर मोमिन हमारे कुरान और हदीस नहीं पढ़ता और उसे गरज भी नहीं है कि वो हमारे किताब को, किताब अल हुदा पढ़े, अहदीस मुबारका पढ़े। ये हमारी जिम्मेदारी है। आज आप खुद देखें कि हमारे माशरे में कितने ऐसे लोग हैं जो कुरान मजीद तर्जमे के साथ पढ़ते हैं और अहदीस मुबारका मोहब्बत में, अपने प्यारे नबी सरवर कौनैन की मोहब्बत में उन अहदीस मुबारका का मुताला करते हैं। और हम अपने बच्चों को दीन की कितनी ट्रेनिंग दे रहे हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, हर मोमिन माँ का फ़र्ज़ है कि वह अपने बच्चे को इस्लाम की ट्रेनिंग अपने घर में दे। माएँ तो खुद नमाज से फ़ारिग़ हैं, कुरान पाक आता है, तिलावत से फ़ारिग़ हैं, रमज़ान में पढ़ेंगे। अफ़सोस का मकाम है। और यही वजह है कि आज हम इतनी ज़्यादा, वो कौमें जो गलाज़त के आगे सजदा रेज़ होती हैं, वो हम जैसी वो कौम जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने अपनी पेशानी को झुकाते हैं, उनसे मवाजना करने लगी, उन पर लान तान करने लगी। मसाजिद खाली हैं, रिक्रिएशन के प्लेसेस पर आप चले जाइए, सिनेमा हॉल है, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस हैं, पार्क हैं,
حتیٰ کہ شراب خانوں میں چلے جائیے، آج وہاں بھی آپ کو خوب تعداد میں، کثیر تعداد میں مومن بندے وہاں آپ کو مل ضرور جائیں گے۔ اور اوپر سے سوشل میڈیا کی انگار کہ ہر مومنہ لڑکی اپنے آپ کو مشہوری کے چکر میں کس طرح برہنہ کر رہی ہے، کس طرح سے اوریانی ہو رہی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے توجہ کا مقام ہے۔ اے مومنو، وقت ہے ابھی بیداری کا۔ خیر، اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین۔ برائے ناراض محبت، آج کل ایک بڑا وہ چلا ہے کہ بات ہوتی تھی اب بات نہیں ہوتی۔ خیر، وہی جو پورا یہ طبقہ ہے انہی کے لیے بتا رہا ہوں، لیکن جائز امور کے لیے پڑھیں ورنہ دوزخ آپ کی منتظر، اور یہ اس دنیا اس جہان میں بھی جو آپ کو عذاب ملیں گے اس کے لیے بھی آپ ہی ذمہ دار ہیں۔ صحیح ارادوں صحیح قصد کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی ملے گی۔ برائے ناراض محبت، صلاۃ العشاء، رات کی نماز، عشاء کی نماز کے بعد جب آپ عشاء کی نماز مکمل کر لیں تب اسے پڑھیں۔ اولاً 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں۔ 11 مرتبہ درود ابراہیم جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، یہاں میں دوبارہ اس چیز کو دہرا دوں کہ رحمت عطا فرما، برکت عطا فرما، یہ دونوں ملا کے ہی ایک بار کی اس کی تعداد جوڑی جائے گی۔ درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھیں اور پھر بسم اللہ، بسم اللہ کے ساتھ سورہ فاتحہ، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ یہ آپ کو پڑھنا ہے 5 مرتبہ۔ اول 11 مرتبہ درود ابراہیم اور 5 مرتبہ سورہ فاتحہ، اور 5 مرتبہ سورہ فاتحہ جب مکمل ہو جائے تب 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 ٹائمز آپ کو پڑھنا ہے، یا رعوف یا رعوف یا رعوف، 11 مرتبہ پڑھنا ہے یا رعوف، اور پھر اس کے بعد میں بسم اللہ کے 5 مرتبہ سورہ فاتحہ پھر پڑھنی ہے، 5 مرتبہ پھر سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی بسم اللہ، اور پھر اس کے بعد میں 11 مرتبہ پڑھا جائے گا یا لطیف، 11 مرتبہ 11 ٹائمز پڑھا جائے گا یا لطیف یا لطیف یا لطیف، اور پھر اس کے بعد میں بسم اللہ کے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، اور پھر 11 مرتبہ پڑھا جائے گا یا قادرو، 11 ٹائمز پڑھا جائے گا یا قادرو، 11 مرتبہ پڑھا جائے گا یا قادرو، پھر اس کے بعد جب آپ 11 مرتبہ کہہ چکے ہیں یا قادرو تو پھر اس کے بعد 1 مرتبہ درود ابراہیم پھر سے پڑھیں، اور اپنے مطلوب کا، اپنے معشوق کا، اپنی محبوبہ کا، اپنے محبوب کا whatever that is نام لیں، اس کی والدہ صاحبہ کا نام لیں، اور اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا مانگیں۔ دعا بہت ہی عزت و انکساری کے ساتھ مانگیں، اور پڑھنے کے بعد اگر آپ کے موبائل میں اگر اس کا سنیپ ہے اور تو آپ اس پر بھی اسے پھونک دیں، اور جس طرف اس کی رہائش ہو، جس سمت میں، جس ڈائریکشن میں اس کا مکان ہو اس طرف چہرہ کریں، اور اس طرف چہرہ کر کے 3 مرتبہ پھونک ماریں۔ اس عمل کو بلا ناغہ 21 دن تک کریں، یوں تو اس کا جواب 4-6 دن میں ضرور آ جاتا ہے،
لیکن اس کی میعاد 21 دن کی ہی ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی ہیلا حوالی نہ کریں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کو پنجگانہ نماز قائم رکھنی ہے۔ اگر آپ کی فرض نمازیں ترک ہیں تو آپ کا کوئی بھی نفلی اعمال اللہ سبحانہ وتعالی کے در تک نہیں جاتا، زمین و آسمان کے درمیان معلق ہو جاتا ہے۔ اس لیے نمازوں کی پابندی ضرور کریں اور اپنے نماز میں بھی خشوع و خضوع پیدا کریں۔ نماز یہ نہیں ہے کہ آئے اور وہ ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے شاید ہم مومن یہ بھول رہے ہیں کہ ہمارے کاندھے پہ بیٹھا ہوا فرشتہ ہماری پڑھی گئی نماز کو سن رہا ہے۔ تو جو نماز پڑھی جانی ہے اس کے اندر چاہے وہ سورہ فاتحہ ہو یا اس کے ساتھ ملائی گئی سورہ، اچھے انداز سے بنا غلطی کیے پڑھا جائے تب نماز میں خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بہتر طریقے سے، محبتوں کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ نمازیں پڑھنے کی، صدقہ دینے کی، نیک کام کرنے اور مذہب اسلام کی صحیح طریقے سے پیروی کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ بہت سی دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔